الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له ولا مثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ورفعنا لك ذكرك وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله أجر مئة شهيد أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أفضل درود پاک نماز والا درود پاک درود ابراہیمی تمامی حضرات بلند آواز سے پڑھیں تاکہ مجلس مزید ببرکت ہو جائے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ایک مرتبہ پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم تھک تو نہیں گئے پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام کی ذات اقدس کا نام نامی اسم گرامی
جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا جائے، سنا جائے، دیکھا جائے، لکھا جائے، ہر مسلمان پہ، صحابہ اہل بیت کے غلام پہ ضروری ہے پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم، ورنہ مسلمان گناہگار ہوتا ہے۔ یا الہی رحم کن برما ہما، یا الہی رحم کن برما ہما، عفو کن جملہ گناہ ما ہما، ای چنی پیغمبرو سردار ما، ربنا سلم و سلم دائما۔ ہزار بار بشویم دہن بمشکو گلاب، ہنود نام تو گفتن کمال ادبیس، محمد کی غلامی ہے، محمد کی غلامی ہے، سند آزاد ہونے کی، خدا کی دامن توحید میں آباد ہونے کی، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ ستاروں سے یہ کہہ دو اب کوچ کریں، خورشید منور آتے ہیں، قوموں کے پیغمبر آ ہی چکے، اب سب کے پیغمبر آتے ہیں۔ سلام اس ذات اقدس پر جو والی تھی یتیموں کی، سلام اس روح انور پر جو حامی تھی غریبوں کی، سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کے جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا، سلام اس پر کے جس نے خون کے پیاسوں کو ابائیں دی، سلام اس پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، سلام اس پر کے جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں، سلام اس پر کے جس نے بروں کو فرمایا یہ میرے ہیں۔ حضرات محترم، معزز سامعین و حاضرین، دوستو، بزرگوں، نوجوان ساتھیو، عزیز طلبہ، قابل سب تکریم و تحریم حضرات علماء کرام، آج کی یہ محفل، یہ مجلس ایبٹ آباد کا یہ علاقہ بھانڈا سید خان میں آپ حضرات دور کا نزدیک کا سفر کر کے تشریف لائے، حافظ محمد ظاہر صاحب کی شادی، خانہ آبادی، نکاح کے موقع پہ امام الانبیاء محبوب کبریا جناب محمد الرسول اللہ سب قید و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ادا کرنے چلے ہیں۔ اس موقع پہ امام الانبیاء محبوب کبریا جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کانفرنس قائم کی گئی، حضرات علماء کرام تشریف لائے، ثنا خان مصطفیٰ تشریف لائے۔ سب سے پہلے اس دلہے کے لیے مبارکباد، والدین کے لیے مبارکباد، اساتذہ کے لیے مبارکباد، دوستوں کے لیے مبارکباد، محلہ علاقہ کے لوگوں کے لیے مبارکباد۔ آپ تمام حضرات اس غرض سے تشریف لائے ہو تاکہ ان کو دعائیں پیش کرو، تو ابتدان میں بھی اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، پروردگار عالم اس نکاح میں برکت عطا فرمائے، اللہ پاک ہر نکاح میں برکتیں عطا فرمائے، خوشیاں عطا فرمائے، اللہ پاک اس نکاح سے، ہر نکاح سے نیک صالح اولاد کا ذریعہ بنائے، اللہ پاک
ہم سب کو مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچی غلامی نصیب فرمائے، عظمت نصیب فرمائے، اللہ پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت نصیب فرمائے، صحابہ اہل بیت کی سچی غلامی نصیب فرمائے۔ زور سے کہہ دو آمین۔ تھکے بیٹھے ہو تو دعا کر دیتا ہوں، دعا کر دوں، جلسہ ختم کریں۔ اردو سمجھ آتی ہے کہ نہیں؟ اچھی ہے ماشاءاللہ، بیٹھے خاموش خاموش ہو ہیں۔ ایک تو مجھے مفتی صاحب یتیم کر گئے، مفتی صاحب مجھے بلا کے، مہمان جیسے یتیم ہوتا ہے نا، تو انہوں نے مجھے بلایا، دعوت دی، تو میرا تو میزبان ہی چلا گیا۔ تو آپ تو بولو نا، کہہ دو سبحان اللہ۔ تو مجھے، میں تو ایک مہمان آپ کے سامنے یتیم، انہوں نے مجھے بلایا، بڑے دنوں سے مجھے دعوت دے رہے تھے، اب اللہ کی قدرت کہ میں نے آنا تھا اور حضرت صاحب آگے چلے گئے ہیں۔ ان کو بڑی محبت تھی، پیار تھا، بڑے دنوں سے مجھے بار بار فون کرتے، پچھلے سال بھی مجھے فون کیا، بہرحال ٹائم نہ بن سکا۔ ہم جب آئے، ہم آئے تو وہ نہ ہوئے ہیں، تو اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا، ہماری ملاقات منظور نہ تھی۔ ابتداء دعا فرمائیں، پروردگار عالم حضرت مفتی صاحب صرف آپ کے علاقے کی شان ہی نہ تھے، بلکہ یوں سمجھو کہ ہمارے سارے دینی مدارس کی مسلمانوں کی شان تھے، آن تھے، اور یہ ایک بہت بڑا خلا پڑ گیا ہے۔ یوں سمجھو کہ آپ کا علاقہ یتیم ہو گیا ہے، علماء کے جانے سے، قرآن والوں کے جانے سے۔ مسلمانوں، ماں باپ کے جانے سے بندہ یتیم نہیں ہوتا، بزرگوں کے جانے سے بندہ یتیم نہیں ہوتا، بلکہ علماء حقہ جب دنیا سے رخصت ہوتے ہیں، دیکھو نا، ان کی شفقتیں نظر آ رہی ہیں، ان کی محبتیں نظر آ رہی ہیں۔ کہاں کہاں حضرت کی محبت تھی، کہاں کہاں حضرت کی شفقت تھی، کہاں کہاں حضرت مہربان تھے۔ تو جمعے میں بھی ایک طالب علم موجود تھا، مولوی صاحب موجود تھے، وہ انہوں نے بڑا بہترین واقعہ سنایا کہ حضرت نے ڈانٹ کے نہیں سمجھایا، بلکہ فرمایا کہ صبح کی نماز میں نہیں آ سکتا تو میں تجھے فون کر دیا کروں گا۔ تو فون حضرت نے ان کو کیا، یعنی اس انداز سے علماء کو، طلباء کو سمجھانے والے آپ کے علاقے کے بہترین علماء کرام میں سے حضرت مفتی صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے، اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ اللہ پاک ان کی قبر کو منور فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، عالیین میں جگہ عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ کو، ہم سب کو نعم البدل عطا فرمائے۔ بہرحال شادی کا موقع، نکاح کا موقع، سب سے پہلی بات یاد رکھو، ہمارے ملک پاکستان میں شادی کو پتہ نہیں کیا سمجھا جاتا ہے، حالانکہ شادی عبادت ہے، نکاح کرنا ایک عبادت ہے، سنت رسول ہے، امام الانبیاء محبوب کبریا جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وہ ادا جو پروردگار عالم کو پسند آئی، اسے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سنت رسول بنا کے اللہ نے ہمارے لیے نازل فرما دیا۔ ہمارے ہاں جب تک شادی میں ڈھول ڈھپڑا، تماشا، مذاق، تمسخر، بدماشی، بے حیائی نہ ہو، اس وقت تک آج ہمارے مسلمانوں کی شادیاں پوری نہیں ہوتی۔ یہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ پاک نے ہم سب کو بد نظری سے محفوظ فرمایا، کتنے سارے گناہوں سے محفوظ فرمایا۔ ہمیں پتہ نہیں کہ کس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نکاح کرنا سنت مبارکہ ہے۔ وہ نبی، شان والا نبی، عظمتوں والے نبی، مقام والے نبی، ابھی زمین نہ بنی تھی، آسمان نہ بنا تھا، چاند نہ تھا، سورج نہ تھا، ستارے نہ تھے، شجر نہ تھے، حجر نہ تھے، جمادات نہ تھے، نباتات نہ تھے، انسان نہ تھے، جن نہ تھے، فرشتے نہ تھے، ابھی کائنات کا ذرہ بھی وجود میں نہیں آیا، لیکن رب العالمین نے کائنات کے بننے سے پہلے ہی اعلان فرما دیا، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام، ابھی کائنات کا ذرہ بھی وجود میں نہیں آیا، لیکن پروردگار عالم نے آمنہ کے در یتیم، مکے کا یتیم، احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سرداری کا، یعنی ختم نبوت کا اعلان فرما دیا۔ فرمایا کہ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ کالی کملی والے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اپنی امت کو یہ بات نشین فرما دیجئے، بتلا دیجئے، اعلان فرما دیجئے
کہ ابھی کائنات بنی کوئی نہیں، زمین نہیں بنی، آسمان نہیں بنا، چاند نہیں، سورج نہیں، ستارے نہیں، شجر نہیں، حجر نہیں، جمادات نہیں، نباتات نہیں، دریا نہیں بنے، ابھی پہاڑ نہیں بنے، ابھی کائنات کا ذرہ بھی وجود میں نہیں آیا. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. کائنات کے سجنے سے پہلے، آسمان کے سجنے سے پہلے، سورج کے روشن ہونے سے پہلے، چاند کے روشن ہونے سے پہلے، ستاروں کے بننے سے پہلے، انسانوں کے بننے سے پہلے، پروردگار عالم نے امام الانبیاء رحمت للعالمین، شافی معاشر، ساقی کوثر، جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سرداری کا اعلان ہو گیا، امام الانبیاء کی عظمت کا اعلان ہو گیا، بلندی کا اعلان ہو گیا. فرمایا دنیا میرے نوالو، تم میرے محبوب کی عظمت کیا بیان کرو گے، شان کیا بیان کرو گے، بلندی کیا بیان کرو گے؟ اور میرے محبوب علی صلات و سلام کی شان صرف 12 دن نہیں، 1 بار ربیع الاول کا مہینہ نہیں، 1 دن نہیں، محبوب علی صلات و سلام کا مقام اتنا بلند ہے، شان اتنی ہے، بلندی اتنی ہے، عظمت اتنی ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں میں پروردگار عالم نے جب اپنے محبوب کی شان بیان فرمانا چاہیے، عظمت بیان فرمانا چاہیے، بلندی بیان فرمانا چاہیے، وہ اللہ جس نے کن کہہ کے کائنات کو بنایا، زمین کو بنایا، آسمان کو بنایا، چاند کو بنایا، اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. پروردگار عالم جب بھی کسی کام کا ارادہ فرماتی ہے، ارشاد خداوندی ہوتا ہے، ہو جا، بس وہ کام ہو جائے کرتا ہے. دنیا والو، دقتیں تمہارے لیے، محتاجیاں تمہارے لیے، ناممکنات تمہارے لیے، مشکلات تمہارے لیے، لیبر کی ضرورت تمہیں پڑتی ہے، فوج کی ضرورت تمہیں پڑتی ہے، جماعت کی ضرورت تمہیں پڑتی ہے، مٹیریل کی ضرورت تمہیں پڑتی ہے. فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء وإلیہ ترجعون. پروردگار عالم ان تمام کی تمام چیزوں سے پاک ہے. رب العالمین نے امام الانبیاء کی شان میں قرآن کریم نازل فرمایا. اللہ کا قرآن 1 دن میں نازل نہیں ہوا، 1 مہینے میں نازل نہیں ہوا، 2-4 سال میں نازل نہیں ہوا. اللہ پاک دنیا والوں کو سمجھانا چاہتے ہیں، میرے محبوب کی شان بیان کرنا، ذکر خیر کرنا، امام الانبیاء کی عظمتیں بیان کرنا، نعتیں پڑھنا، ثنا خوانی بیان کرنا، اتنی بلندی ہے، اتنی زیادہ ہے. میں پروردگار عالم نے کبھی والضحا واللیل اذا سجا، کبھی الم نشرح لک صدرک، کبھی یا ایھا المزمل، کبھی یا ایھا المدثر، کبھی طہ، کبھی یاسین، کبھی لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. اور دنیا میں رہنے والو، میں پروردگار عالم نے جب اپنے محبوب کی شان بیان فرمانا چاہیے، میں پروردگار عالم کو بھی اپنے محبوب کی عظمتیں بیان فرماتے فرماتے، شان بیان کرتے کرتے، میں پروردگار عالم نے بھی 23 برس لگا دیے. فرمایا ساری کائنات جمع ہو جائے، ساری کائنات 18,000 مخلوقات جمع ہو جائے، اگر امام الانبیاء کی عظمتیں بیان کرنا شروع کر دیں، ان کی زندگیاں ختم ہو جائیں گی، حیاتیاں ختم ہو جائیں گی، زبانیں ختم ہو جائیں گی، اگر ساری کائنات کے درخت قلمیں بن جائیں، یہ بھی ختم ہو جائیں گے. اگر امام الانبیاء کی شان بیان کرنا شروع کر دیں، لکھنا شروع کر دیں، ساری دنیا کا پانی سیاہی بن جائے، وہ بھی خوش شک ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. لیکن والضحا واللیل اذا سجا، امام الانبیاء کی اگر ظلم مبارک کی ایک منہ مبارک کی بھی ثنا خوانی شروع کرے، تعریف شروع کرے، رب کائنات کی قسم ہے ساری دنیا مٹ جائے گی، ساری کائنات ختم ہو جائے گی، زبانیں ختم ہو جائیں گی، کلمیں ختم ہو جائیں گی، پانی ختم ہو جائے گا، سیاہیاں ختم ہو جائیں گی. لیکن امام الانبیاء کی ایک منہ مبارک
بھی کوئی حق ادا نہیں کر سکتا۔ ہر زمانہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس کا ہے۔ عالم اروا میں رب العالمین نے ایک جلسہ منعقد فرما دیا، نبیوں کی روحوں کو بلایا، فرمایا کہ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين۔ رب العالمین نے عالم اروا میں حضرات انبیاء علیہ السلام کی روحوں کو بلایا، روحوں کو دعوت دی۔ آدم علیہ السلام کی روح ہے، شیش علیہ السلام کی روح موجود ہے، یحییٰ علیہ السلام کی روح موجود ہے، زکریا علیہ السلام کی روح موجود ہے، خلیل اللہ کی روح موجود ہے، ذبیح اللہ کی روح موجود ہے، نون نجی اللہ کی روح موجود ہے، عیسیٰ روح اللہ کی روح موجود ہے۔ رب العالمین نے وعدہ لے لیا، اے نبیو، اے پیغمبرو، اے رسولو، اللہ کے نمائندے بن کے جانے والو، دنیا میں جاؤ گے، میں اللہ کی توحید کا اعلان کرو گے، میں اللہ کی یکتائی کا اعلان کرو گے، میں پروردگار عالم کی ربوبیت کا اعلان کرو گے۔ ضروری کام یہ ہے، آمنہ کے در یتیم، مکہ کا یتیم، احمد مجتبی، محمد مصطفی، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کا بھی ضرور اعلان کرنا پڑے گا۔ دنیا میں